का इंटरव्यू शायद बहुत ही ज़्यादा जो है वो अच्छा हो तो उसको संभाल के रख लेंगे। अब्बास साहब शायद अगली दफ़ा ना मिले, अगले हफ्ते ना मिले। हर वक्त तैयार हूँ। हर बैग आपका भी तैयार है। जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब को गिरफ्तार किया गया। ऐसा तो होता है, ऐसे काम होने। अल्हम्दुलिल्लाह मैं लंदन की अदालत में जा रहा हूँ इंशाअल्लाह। नोटिस से काम नहीं चलेगा, अदालत से नोटिस आना चाहिए। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, नून लीग की मुश्किलात में लगता है इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। पहले जज वीडियो लीक पर जज अरशद मलिक की जानिब से FIR दर्ज करवाई गई और मुकदमा दर्ज हो जाने के बाद FIA की टीम्स वीडियो बनाने वालों के खिलाफ मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में छापे मार रही हैं और छापे मारना उन्होंने शुरू भी कर दिए। और दूसरी जानिब साथ ही साथ मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी को लाहौर जाते हुए आज ठोकर नियाज बेग टोल प्लाजा से गिरफ्तार कर लिया गया है। आखिरी इतलात ये हैं कि खाकान अब्बासी साहब को नैब रावलपिंडी मुंतकिल कर दिया गया है। शाहिद खाकान अब्बासी की गिरफ्तारी पर लीगी रहनुमाओं ने मज़म्मत करते हुए नैब के इदारे को एक बार फिर तनकीद का निशाना बनाया। लीगी रहनुमाओं का क्या कहना था, ज़रा आपको भी सुनवाते हैं। आज एक और इमरान खान नियाजी और नैब की मिली भगत से एक भरपूर वार हुआ है मुस्लिम नून की क़यादत के ऊपर। जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब को गिरफ्तार किया गया। अगर एहतसाब है तो एहतसाब है कहाँ, मुझे बता दें। शफाफ इंसाफ पर मबनी एहतसाब कहाँ पर है पाकिस्तान में? इमरान खान नियाजी, ये जान लें आप, ये आप जान लें। और मैं चेयरमैन नैब को भी मैं गुजारिश करूँगा, ये जान लें आप, जितना मर्जी जुल्म करें, हम इन सड़कों से, इन गलियों से पहले भी गुजरे हैं। अच्छा, अब साथ साथ खबरें ये भी आ रही हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ साबिक सेक्रेटरी पेट्रोलियम आबिद सईद वादा माफ गवाह भी बन चुके हैं। LNG का केस सुप्रीम कोर्ट लेकर जाने वाले शेख रशीद अहमद ने शाहिद खाकान अब्बासी के लिए मजीद खतरे की घंटियां बजाते हुए क्या कहा, आप भी सुनिए। वो सारी शहादतें जो मैंने सुप्रीम कोर्ट में दी थी वो मैंने नैब को दे दी और साथ उन्हें कहा कि मैं थक गया हूँ, अगर कुछ करना है तो कर लेना। अब्बासी साहब के चेहरे से पिछले 3 दिनों से नजर आ रहा था, जाहिर है वो प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, कि उनको इतलात मिल रही हैं। और इस केस के सबसे बड़े अहम आदमी आबिद सईद भी विटनेस बन गया, विटनेस कहते हैं उसको, सुल्तानी गवाह बन गए हैं। और मुबीन सोलत भी सुल्तानी गवाह बन गए हैं। और लोग ऐसे चीख रहे हैं, और ये मैं कह चुका हूँ, जो जितना चीखे समझ लें कि इसकी बारी लगी हुई है। इनकी एक ही तकलीफ है कि इमरान खान NRO दे। अगर ये लोग शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ वादा माफ गवाह वाकई बन जाते हैं तो शाहिद खाकान अब्बासी की मुश्किलात में कितना इजाफा हो सकता है, ये भी एक सवाल है। दूसरी जानिब डेली मेल पर छपने वाली स्टोरी के हवाले से आज एक बार फिर शहबाज शरीफ ने कहा कि वो UK की अदालत में जाएंगे और अगर UK की अदालत से उनके खिलाफ फैसला आया तो वो सियासत छोड़ देंगे। वैसे भी जज वीडियो स्कैंडल के बाद नून लीग का एतमाद पाकिस्तानी अदालतों पे तो लगता है कि कम हो गया या नहीं रहा। अब उनको यही चाहिए कि मौका अच्छा है कि वो UK की अदालतों में जाएं और इस बात का जो है वो दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। दूसरी जानिब शहजाद अकबर ने आज एक बार फिर शहबाज शरीफ को चैलेंज कर दिया है कि UK की अदालत की तरफ से उनको नोटिस भिजवाया जाए ताकि पता चले कि कौन सच्चा है और कौन झूठा। अगर नून लीग पर ऐसे ही प्रेशर रहा तो सेनेट में अदम एतमाद का क्या होगा, अपोजिशन की हुकूमत मुखालिफ तहरीक का मुस्तकबिल क्या होगा और साथ ही साथ हुकूमत की गवर्नेंस पर कौन सवाल उठाएगा। ये वो सारे सवाल हैं जो आज हम अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से जो है हम उठाएंगे। जवेरिया ज़फ़र साहिबा हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद हैं, डॉक्टर अफनानुल्लाह हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से मौजूद हैं और हमें बैरिस्टर आमिर हसन साहब जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन करेंगे। और कुछ ही देर में हमें फॉर्मर स्पीकर अयाज सादिक साहब भी जो है वो हमारे साथ राब्ते में होंगे, आज उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा भी थे, उनसे भी पूछेंगे क्या स्ट्रैटेजी जो है वो नून लीग की चल रही है। अच्छा अफनान साहब, अगर गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूं तो पहले तो अगर प्रोड्यूसर साहब अगर एक दफ़ा फिर शेख रशीद साहब का अगर जो उन्होंने कहा है सॉर्ट है, अगर वो सुनवा दीजिए, पहले वो सुनवाइए, फिर ज़रा दोबारा इस पे जो है वो गुफ्तगू करते हैं। वो सारी शहादतें जो मैंने सुप्रीम कोर्ट में दी थी वो मैंने नैब को दे दी और साथ उन्हें कहा कि मैं थक गया हूँ, अगर कुछ करना है तो कर लेना। अब्बासी साहब के चेहरे से पिछले 3 दिनों से नजर आ रहा था, जाहिर है वो प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, कि उनको इतलात मिल रही हैं। और इस केस के सबसे बड़े अहम आदमी आबिद सईद भी विटनेस बन गया, विटनेस कहते हैं उसको, सुल्तानी गवाह बन गए हैं। और मुबीन सोलत भी सुल्तानी गवाह बन गए हैं। और लोग ऐसे चीख रहे हैं, और ये मैं कह चुका हूँ,
जो जितना चीखे समझ लें कि इसकी बारी लगी हुई है। इनकी एक ही तकलीफ है कि इमरान खान एनआरओ दे। अच्छा अफनान साहब, एक तरफ शेख रशीद साहब, आपने उनका कॉन्फिडेंस का लेवल देखा, वो बड़े कॉन्फिडेंट हैं। दूसरी तरफ अब्बासी साहब इज़ इक्वली कॉन्फिडेंट, वो ना प्रोडक्शन ऑर्डर की तरफ जा रहे हैं, वो ना बात करते हैं बेल की, उन्होंने वो ऑप्शन भी जो है वो फोरगो कर दी हुई है। उनका ये कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है? कहा यह जा रहा है कि अब्बासी साहब ने सारा अपना होमवर्क किया हुआ है, अभी जो कतरी अमीर का भी विजिट हुआ है और उनको ये पता है कि उनके खिलाफ शायद उस तरह केस नहीं है, तो एक तरह से वो इदारों को इंसाइट कर रहे थे कि ठीक है आके मुझे पकड़ लो और अपनी जो आपने अपना शौक पूरा करना है पूरा कर लें। उनका कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है? देखिए, उनका कॉन्फिडेंस जो है वो बुनियादी तौर पे इस बात से आ रहा है कि उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया। अगर आप इस डील को उठा के देखें तो ब्लूमबर्ग ने इसके ऊपर एक आर्टिकल लिखा जिसके अंदर उन्होंने ये कहा कि $610 मिलियन की सेविंग हुई है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की। हमने खुद उन्होंने चेक किया और उस जब ये डील हो रही थी तो कतर के साथ जो मामला चल रहा था उसके साथ साथ उन्होंने स्विस कंपनी है गवर्नर, उससे भी जो है वो प्राइसेस मांगी LNG की, जिसकी वजह से फर्दर प्राइस रिडक्शन हुई कतर के उसके अंदर और देयरफॉर क्या कहते हैं तकरीबन 100 अरब रुपए की बचत हुई। अच्छा, अब 3 साल पहले गैस की बेतहाशा लोड शेडिंग पाकिस्तान में आ रही थी और उसकी मतलब सर उठ रहा था। उस वक्त ये जो LNG की डील करना है वो इतना ज़रूरी था जिसकी वजह से गैस की शॉर्टेजेस अब आनी बंद हो गई हैं। ये क्रिटिकल था, खाली हमारी क्या कहते हैं इसके लिए नहीं कि सर्दियों में हमारी इंडस्ट्री बहुत सारी बेतहाशा गैस के ऊपर है, अगर हम ज़ाहिर गैस सप्लाई नहीं करेंगे तो इंडस्ट्री कहाँ से चलेगी। तो ये उनकी कंट्रीब्यूशन थी। फिर ज़ाहिर क्या कहते हैं एज प्राइम मिनिस्टर उनकी काफ़ी सारी कंट्रीब्यूशन हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि देखें इस केस को नैब ने 2016 में पूरा वेट करके क्लियरेंस दी है कि जी ये केस कथा कलामी की माफ़ी अयाज सादिक साहब का कहा जा रहा है, हमें उन्होंने ज्वाइन कर लिया है। सरदार साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। अयाज साहब, अभी बात यही हो रही थी यहाँ पे, शेख रशीद साहब को हम सुन रहे थे जो उन्होंने कहा है कि जी सुल्तानी गवाह जो हैं वो काफ़ी सारे लोग बन गए हैं, उनके पास इन्फॉर्मेशन कहाँ से आ रही है हुकूमत से पूछेंगे। लेकिन जहाँ शेख साहब कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे हैं वहाँ इक्वली शाहिद खाकान अब्बासी साहब इज़ इक्वली कॉन्फिडेंट। तो सवाल ये उठ रहा है कि उनका कॉन्फिडेंस कहाँ से जो है वो आ रहा है? उनका कॉन्फिडेंस, उनकी शराफत, उनकी ईमानदारी से आ रहा है। आपको ये बात पता है कि शाहिद खाकान साहब बार बार एक बात कहते थे कि जी जो मैंने किया है मैं उसका फुली जिम्मेदार हूँ, मैं जिम्मेदारी उठाऊंगा, इसके अलावा कोई सेक्रेटरी या कोई और इन्वॉल्व नहीं है, मैं अपनी मिनिस्ट्री के काम की जिम्मेदारी उठाऊंगा। और आप ये देखें कि अगर इस तरह होना शुरू हो गया कि जो चीजें एक मिनिस्ट्री अप्रूव करती है फिर कैबिनेट अप्रूवल होती है और वो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील होती है, तो क्या हम चीन से तो बिगाड़ेंगे। यूके का भी कल ड्रामा आपने देख लिया कि 2005 में अर्थक्वेक आया और जो इरा का काम था वो शहबाज शरीफ साहब पे डालने की कोशिश की और वो सारा कुछ एक ड्रामा रचाया गया सिर्फ विच हंटिंग करने के लिए। तो क्या अब हमने कतर से भी ताल्लुकात इस तरह के रखने हैं कि उसको कंट्रोवर्शियल बना के करें? तो कौन सा मिनिस्टर, तो क्या ये इमरान खान साहब अगर कोई डिसीजन लेते हैं, अगर ये हाउसिंग स्कीम्स लॉन्च कर रहे हैं या कार्ड कर रहे हैं, तो क्या ये सोचते हैं कि क्या इसमें लकूने नहीं ढूंढे जा सकते? क्या इनको नहीं किया जा सकता? जो ये करता है वो क्या सोचता है कि ये चीजें यहीं पे खत्म हो जाएंगी? तो अल्लाह ताला का भी निजाम होता है। मैं इस चीज पे यकीन रखता हूँ और मैं यकीन से इसलिए कहता हूँ कि मैं इन चीजों से गुजर चुका हूँ कि कोई किसी से बुरा करता है तो इस जहान में भी वो ठीक होता है और अगले जहान में भी वो उसको इसका सिला मिलेगा। अच्छा, तो ये चीजें जो कर रहे हैं, कोई सेक्रेटरी क्या कोई डील साइन करेगा? अब ये करने लगे हैं LNG की एक और डील साइन करें और इसके बाद उसमें ना नकूने निकले। मैं अच्छा सर, चले ये तो एक अपनी जगह बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, एक अपनी जगह ये चीज़ आ गई। साथ साथ जैसे भी अफनान साहब ब्लूमबर्ग के आर्टिकल का जिक्र कर रहे थे, उसके अलावा जो LNG की डील है उसकी पासदारी भी जो है वो बाकायदा की गई। जो फॉर्मर हमारे गुलाम सरवर साहब मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने बाकायदा इसकी पासदारी का ऐलान भी किया, तो वो भी सवालात अपनी जगह हैं। लेकिन सर एक तासुर अब ये मिल रहा है कि शायद नून लीग जो है वो डिफायंस मोड में जो है वो जा रही है। ज़रा ये बताएंगे, कल मरियम साहिबा की भी जो है वो पेशी है, क्या वो पेश होंगी या नहीं होंगी? क्योंकि कहा तो उन्होंने यही है कि मैं ज़रूर जाऊंगी, लेकिन अब मामलात कुछ और नहज पे जो है वो जाते नज़र आ रहे हैं। मेरा तो ख्याल है वो ज़रूर जाएंगी जी, जो मुझे आखिरी इत्तला है। देखें, अदालत के सामने पेश होना कोई जुर्म नहीं है, मगर विच हंट करके किसी को ख़राब करना, क्या सिर्फ मुस्लिम लीग नून हुकूमत में थी? क्या ये सिर्फ आसिफ जरदारी साहब हुकूमत में थे? ये जो BRT है
जो नया पाकिस्तान बना रहे हैं उन्होंने बीआरटी बनाई है, ये याद रखिएगा। खुदा न खास्ता ये वो पाकिस्तान का हाल ना करें जो पेशावर की बीआरटी का इन्होंने किया है। ये देखें, क्या वो नजर नहीं आ रहा प्राइस एस्केलेशन किया कि कितनी, और क्या एशियन डेवलपमेंट की चीजें नहीं आ रही? क्या अलीम खान का जो केस है, जो EOBI का, वो शट एंड ओपन केस नहीं है? क्या सुप्रीम कोर्ट की असेसमेंट 70 करोड़ की अनअप्रूव जमीन जो कि 2 अरब 70 करोड़ रुपए में बेची गई, वो उनके डॉक्यूमेंट्स में नहीं है डॉक्यूमेंटेड? वहां तो नैब को नहीं नजर आता, FIA को नहीं नजर आता। ये चीजें जो है, ये जो सिंगल पार्टी विच हंट कर रहे हैं, ये हम 2002 में 19 मेंबर थे पार्लियामेंट में, उसमें से भी 4 तोड़ लिए थे। जावेद हाशमी साहब को जेल में डाल दिया था, बाकियों को तोड़ लिए थे। क्या हुआ? अल्लाह ताला ने फिर वही घुमाया पहिया और वो निकल के बाहर हो गए। जिन्होंने निकाला था वो कितने रह गए? आज कितने असेंबली में? 2। वो 2013 की असेंबली में कितने थे? 1। तो ये चीजें पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएंगी। अच्छा सर, एक चीज अब ये याद रखिए, लॉन्ग रन में लूजर पाकिस्तान है। हम लोग, वी डोंट मैटर, हम इंडिविजुअल्स हैं। चलें, ठीक सर, ठीक है, एक फाइनल चीज़, आई नो आपके पास बहुत कम टाइम है, मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि एक साइड पे अब जो जज अरशद मलिक साहब हैं, उनका एफिडेविट आ गया है, उन्होंने बाकायदा जो FIR लॉन्च भी करवाई है, उसमें जो आला क़यादत है उसको भी जो है वो नॉमिनेट करने की कोशिश की जा रही है FIA के साथ जो उन्होंने बात की है। दूसरी जानिब सवाल आपसे ये हो रहा है कि आपने ये वीडियो दिखाई थी कि ये आपकी फेवर में जाएगी और इससे नवाज शरीफ साहब के लिए जेल के दरवाजे जो हैं वो खुलेंगे। कोर्ट ऑफ लॉ में आप नहीं जा रहे, उल्टा आपका केस जो है वो वीक पड़ता हुआ नजर आ रहा है। अब आपको वंस अगेन यू बीइंग लेबल्ड एज सिसिलियन माफिया। क्या स्ट्रैटेजी है? नून लीग कोर्ट ऑफ लॉ को अप्रोच क्यों नहीं कर रही इस पर्टिकुलर केस में? ये मुझे बताइए, मलिक साहब कहाँ पे थे जब उनको थ्रेट किया जा रहा था? तो तब उन्होंने क्यों नहीं, जो मॉनिटरिंग जज थे एक सुप्रीम कोर्ट के बने हुए, उनको क्यों नहीं उन्होंने बताया? सर वैलिड पॉइंट सर, लेकिन ये टॉक शोज में अगर ना हो और कोर्ट ऑफ लॉ में हो, कता कलामी की माफी सर। जी सर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की इंफॉर्मेशन में क्यों नहीं लेके आए? वैलिड पॉइंट। क्या वो अगर रायवेंट गए, उनको गन पॉइंट पे ले जाया गया? क्या वो जब वो उनके ऑफिस में गए? सर विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, सर विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आई एम सॉरी टू इंटरजेक्ट, बट बहुत वैलिड पॉइंट्स हैं, लेकिन ये टॉक शोज में नहीं होंगे ना। ये आप जब कोर्ट ऑफ लॉ में जाएंगे, ये वहां उठाए जाएंगे। ये मैं भी आपकी बात मान लूं, 4 लोग और भी मान लें, लेकिन डिसाइड तो कोर्ट ने करना है। नवाज शरीफ निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, वो कोर्ट ऑफ लॉ में डिसाइड होना है। आप क्यों नहीं जा रहे? नहीं तो मुझे ये बताइए कि वो अगर अब सुप्रीम कोर्ट ने ले लिया है ना, नोटिस ले लिया, तो सुप्रीम कोर्ट में हम ऑटोमेटिकली चले जाएंगे। देखें, अगर वो गलत फैसला करें, गलत फैसला करें और हमें पता चल जाए कि वो गलत फैसला किया है उन्होंने, तो हम चुप करके बैठे रहे, अपनी दिफा भी ना करें। सर दिफा तो कोर्ट में करना है ना। उन 3 पार्टीज में आप पार्टी नहीं है। वो जो 3 लोग लेके गए हैं वो इंडिविजुअल कैपेसिटी में लेके गए, PMLN से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। जी नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस कर दी है। तो नोटिस कर दिए, अगेन वो 3 लोग लेके गए हैं, वो इंडिविजुअल्स हैं, उनका नून लीग से कोई ताल्लुक नहीं है। नून लीग नहीं गई ना इसमें। क्या इसमें हमें नहीं बुलाएंगे नून लीग वालों को? जब बुलाएंगे तो हम आगे सफाई देंगे। तो आप अगर कोई ना इंसाफी करे, ज्यादती करे, तो इंसान आंखें बंद कर ले और चुप करके ज्यादती। नहीं सर, हम तो कह रहे हैं आंखें ना बंद करें, जरूर कोर्ट ऑफ लॉ को जो है वो अप्रोच करें। दैट्स व्हाट वी आर सेइंग एज वेल। ठीक है, चले सर, लेट्स सी, क्योंकि कहा गया जब इस वीडियो को आए हुए अब ऑलमोस्ट 2 हफ्ते हो गए, कहा हम जा रहे हैं, स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, वो नहीं जा रहे, उससे आपका केस माजरत के साथ वीक लगना शुरू हो गया। नहीं, ये आपकी सोच है ना, हमारी सोच है। हमने एक केस सामने ले आए, एक इशू को हाईलाइट कर दिया है। अब ये टेस्ट है सुपीरियर जुडिशरी का कि वो क्या करते हैं, ये उनका टेस्ट है। चलें अयाज सादिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। आप क्विकली ऐड करें, फिर मैं जवेरिया की तरफ जाऊँ। देखिए, मैं ये कह रहा था कि मतलब कि जो जुडिशरी है हमारी, उसको भी थोड़ा सा, इसको वैसे 100 मोटोज आपको पता है कि फैशन था हमारे मुल्क में, 100 मोटो, लेकिन ये जज साहब बहुत डिफरेंट है। अगर चलें डिफरेंट भी है, लेकिन आप ये बात भी ध्यान में रखें कि हमारा जो पिछले 1-1.5 साल में हुआ है, उसके बाद तो ज़ाहिर है बहुत सारे लोग दस दफा सोचेंगे। उन्होंने जजेस के पास जाते हुए रिमार्क्स दिए हैं कि अगर मैं किसी के कहने पे सुओ मोटो लूँ तो सुओ मोटो नहीं होगा। उन्होंने कैटेगोरिकली इसको स्ट्राइक डाउन किया। अच्छा जवेरी साहिबा, अभी आपने सुना शेख रशीद साहब जो हैं वो बात कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जी आबिद सईद साहब, मुबीन सौलत साहब और सेक्रेटरी पेट्रोलियम साहब जो हैं वो वादा माफ गवाह बनने लगे हैं। ये केस नैब के पास है, शेख साहब के पास इंफॉर्मेशन कहाँ से आ रही है?
دیکھیے یہ کچھ انفارمیشنز تو آپ سارا دن میڈیا پہ بھی چلتی رہتی ہیں، جیسے شیخ صاحب جب کہتے ہیں تو آنریبل منسٹر ہے نا وہ، بالکل شیخ صاحب آنریبل منسٹر ہیں، بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. شیخ صاحب کا اتنا ایکسپیرینس ہے کہ وہ کچھ چیزیں وہ کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کا اپنا ایک انداز بیاں ہے اور ان کی اپنی سوچ کے تحت وہ بات کرتے ہیں، تو ظاہر ہے یہ تو اتنے سینئر ہیں کہ میں تو شیخ صاحب کے بارے میں کامنٹ بھی نہیں کر سکتی، میں اتنی جونیئر ہوں. ٹھیک ہے. تو جہاں تک بات رہ گئی ہے کہ ابھی یہ شاہد خاقان صاحب کے بارے میں آپ کہہ رہی تھیں کہ وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں، تو میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ اگر وہ کانفیڈنٹ ہیں تو پھر یہ اس پریس ٹاک جو بھی آئے دن پی ایم ایل این کرتی ہے یا آئے دن ان کا کوئی نہ کوئی لیڈر کر رہا ہوتا ہے، پھر اس کا فائدہ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کورٹس اسی لیے بنے ہوئے ہیں، آپ کورٹ میں جائیں، اپنا بھی ورڈکٹ بتائیں، آپ کے پاس اپنی ڈیفنس میں جو چیزیں ہیں آپ وہ کورٹ میں لے کے جائیں، اپنے آپ کو وہاں سے کلیئر کرائیں اور باہر آ جائیں. پھر یہ سارا ملبہ حکومت پہ گرانے کا یا نیب، اب میں کیونکہ ظاہر ہے کہ میں نیب کی ریپرزینٹیٹیو تو نہیں ہوں کہ میں ان کے بارے میں بات کروں، لیکن میں حکومت کی تو ہوں، تو حکومت کو اس میں بیچ میں ہر جگہ زبردستی گھسیٹ کے لانا یہ کوئی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے. اور ابھی ایاز صاحب نے بھی کوئی 4 5 6 چیزیں ابھی گنوا دی ہیں، تو علیم صاحب بھی تو 101 دن بھگت کے آئے ہیں، سلطان صاحب بھی ابھی بھی جیل میں ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ صاحب نے 110 دن میں سے کتنے دن انہوں نے اسمبلی میں گزارے پروڈکشن آرڈرز کی؟ وہ تو میڈیا والوں کے پاس جو فگرز ہیں وہ جو کہتے ہیں کہ 80 اور یہ اس طرح کر کے وہ باہر ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ پروڈکشن آرڈرز اگر پی ایم ایل این لیتی ہے تو حلال ہو جاتے ہیں، اور اگر پی ٹی آئی لے لے تو وہ حرام یہی بات کر رہے ہیں ہم ایگزیکٹلی. اور پھر آپ نے کینسل کر دی نا، ہم نے تو پروڈکشن آرڈرز انہوں نے جس کے مانگے سب کے دیے. آپ پنجاب میں کینسل کروائے نا، پنجاب میں نہیں دیے کسی کے، پنجاب میں بھی دیے، ہم سب نے لیا. نہیں جویری صاحب محسن داور کا تو خیر ڈیفرنٹ کیس ہے نا، وہ تو بالکل اس پہ سٹانس ہے. میں کہہ رہی ہوں آپ نے یہاں پہ کینسل کر دیے نا، اب آپ کہہ رہے ہیں یہاں پہ نہیں ہوں گے، پنجاب میں کینسل کروائیں. نہیں یہ کہاں پہ نہیں ہوں گے؟ وفاق میں آپ نے کہا پروڈکشن آرڈر نہیں جاری ہوں گے، آپ نے یہ کہا ہے. پروڈکشن آرڈر کے بارے میں جب پروڈکشن آرڈر ایک دیا تھا ان کو اسمبلی میں آ کے بیٹھ کے تقریریں کرنے کا، ان کو اس لیے نہیں دیے تھے پروڈکشن آرڈر کے لیے جائیں میڈیا پہ جا کے اپنے دل کی بھڑاس نکالیں. رولز آف بزنس کو ریویو کرنے کے لیے خان صاحب نے کہا ہے چاہے ڈیلی میل کی بات ہو رہی ہے، چاہے شاہد صاحب کی بات ہو رہی ہے، مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہم نے کون سا کیس بنایا ہے. یہ کہتے ہیں نا ہمارا کیا قصور ہے، میں کہتی ہوں کہ ہم نے کون سا کیس بنایا ہے، ہم نے تو کوئی کیس نہیں بنایا. بیرسٹر صاحب کی طرف جانے دیں، وہ ہنس بھی رہے تھے، مسکرا رہے تھے جب جویریہ کہہ رہی تھی کہ ہمیں کیوں جو ہے یہ اس میں گھسیٹا جاتا ہے. تو بیرسٹر صاحب کوئی بات نہیں ہے اگر عثمان ڈار صاحب جاتے ہیں نیب کے دفتر میں اور ان کو خواجہ آصف صاحب کی فائلز دکھا دی جاتی ہیں تو کیا غلط کیا کرتے ہیں وہ، یا فیصل واڈا صاحب اگر آ کے ٹیلی ویژن پہ بتاتے ہیں کس نے اب گرفتار ہونا ہے، تو سر کیا مسئلہ ہے؟ وہ جس طرح آپ شیخ رشید صاحب کے وہ کہہ رہی ہیں ان کا ایک ایکسپیرینس ہے اور وہ ایکسپیرینس کی بنا پہ بات کر رہے ہیں کہ کون سلطانی گواہ بننے جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ معافی دے کہ پی ٹی آئی کے وہ پولیٹیکل ورکرز جو تبدیلی کے نام پہ آئے تھے اور پرانے جو حکمران تھے اور پرانے سیاستدان جو 8 دفعہ 9 دفعہ وزیر رہے تھے، جن کے بارے میں ان کے لیڈر اس وقت کہا کرتے تھے کہ میں انہیں اپنا چپڑاسی بھی نہ رکھوں، سارے تجربے کے باوجود، سارے ایکسپیرینس کے باوجود. تو آج اگر پی ٹی آئی کے پولیٹیکل ورکرز کہتے ہیں کہ وہ اتنے تجربہ کار ہیں ہم تو ان کے آگے آنکھیں بھی نہیں اٹھا سکتے، تو میرے خیال سے انہیں اور اس تبدیلی کو اب انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لینا چاہیے. دیکھیں مصیبت یہ ہے کہ آج تک ہم لوگ یہ طے نہیں کر سکے. ایک آئین ہے جی، نہیں میں نے کہا دلی خواہش تو آپ کی یہی ہے کہ انا للہ پڑھ دیا جائے. ہماری کیا، ہم اب تو پڑھ چکے ہیں لوگ، اب تو لوگ ان کی علامتی قبریں بنا کے اس پہ فاتحہ خوانی کر رہے ہیں بازاروں کے اندر، اور ابھی کوئی سیاسی پارٹیاں احتجاج کے لیے نہیں نکلی ہیں، ابھی یہ لوگوں کی طرف سے ہے. آپ دیکھیں جو صف ماتم انہوں نے چوراہوں کے اندر، گلیوں کے اندر، کلرکس ہیں، مزدور ہیں، کسان ہیں، درمیانہ طبقہ ہے، سٹوڈنٹس ہیں، مجھے کوئی شخص بتائیں کہ جو ان سے خوش ہو. جو معاشی حالات انہوں نے پیدا کر دیے ہیں، اب تو آپ ابھی انا للہ پہ کھڑی ہیں، لوگ تو ان کا چیلم بھی ادا کر چکے ہیں، اور ابھی تو پتہ نہیں آگے کیا ہوگا. لیکن دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، جو بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے ملک کا، میں کبھی ٹی وی ٹاک شوز کے اندر بیٹھ کے جو سب جوڈس معاملے ہیں ان کی کبھی ڈیٹیلز میں نہیں جاتا ہوں، اور میں آپ کی اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ ہمیں بہت ساری باتیں جا کے کورٹس کے اندر کرنی ہیں، لیکن کچھ بنیادی اصول ہمیں ادھر ہم طے کر سکتے ہیں 2-4 منٹ کی باتوں کے اندر. کیا یہ ابھی تک انہوں نے طے نہیں کرنا کہ ملک کے اندر کچھ ادارے ہیں، ڈائکاٹمی آف پاور ہے؟ اگر آپ کے ریاست کے 3 ستون ہیں، پارلیمان ہے، آپ کی عدلیہ ہے اور آپ کی حکومت ہے، آپ اس کے تحت اگر کام کریں
ٹھیک ہے احتساب ملک کے اندر ہونا چاہیے اور احتسابی ادارے بھی موجود ہیں, عدلیہ بھی موجود ہیں, اگر وہ اپنا کام کریں تو زیادہ بہتر طریقے سے کام کریں گے. لیکن یہ جو ہمارے سارے ولی ہو چکے ہیں جتنے وزیر ہیں اور علم غیب بہت جانتے ہیں, انہیں مہینہ پہلے یا ہفتہ پہلے پتہ چل جاتا ہے کہ اگلا کب گرفتار ہونے جا رہا ہے. ابھی آپ نے واڈا صاحب کا ذکر کیا ہے تو آبی وسائل کے وزیر, لیکن ہونا انہیں آگی وسائل کا وزیر چاہیے. جس طرح وہ منہ سے آگ اگلتے ہیں کہ 5000 لوگوں کو پھانسی لگا دو, انہیں گاڑیوں کے ساتھ باندھ کے گھسیٹو, انہیں ختم کر دو. اچھا ان کی یہ والی ماشاءاللہ پشین گوئیاں سچ ہو جاتی ہیں کہ فلاں بندہ فلاں دن میں گرفتار ہو جائے گا, لیکن وہ جو ان کی کروڑوں نوکریوں والی تھی, گیس نکل رہی ہے, ملک بڑی ترقی کرنے لگا ہے. چھوڑے نا بیرسٹر صاحب, کیا یاد کراتے ہیں اب, کیا ہو گیا بیرسٹر صاحب, کیا ہو گیا, بیرسٹر صاحب اور کیا کہیں گے نا, بیرسٹر صاحب کیا سخت باتیں آپ کرتے ہیں, یہی تو پرابلم ہے. آگے بڑھے نا, آگے بڑھے, کیا باتیں آپ کرتے ہیں. اچھا بیرسٹر صاحب اسی بات پہ مجھے بریک کا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے, ڈاکٹر صاحب مجھے بڑا ضروری ہے, میں پھر بریک کے بعد بات کر لوں گا. دیکھیں بہت ضروری, چلیں بریک کے بعد کر لیں. بریک کے بعد صاحب ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, اور اس میں کوئی سازش نہیں ہے, واقعی بریک کا ٹائم آ گیا تھا. We'll be right back. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بیرسٹر صاحب کوئکلی آپ کے پاس صرف جو ہے وہ کچھ سیکنڈز ہیں, پھر باقی گیسٹ جو ہے ناراض ہو جائیں گے جیسے آپ ناراض ہو جاتے ہیں. جی صاحب میں بات یہ کر رہا تھا کہ دیکھیں یہ کیسے نازی راج کے یہ کمال گوئبلز ہیں کہ انہوں نے اپوزیشن کا کام تھا, جو ان سے زیادہ ووٹ لے کے اپوزیشن آئی ہے, کہ وہ ان سے سوال کرتی, ان کے دعووں کا, ان کے 100 ڈے پلانز کا, ان کے بارے میں جو یہ ہمارے اوپر دشنام ترازی کرتے رہے 22 سال تک, اس کا ہم ان سے سوال کرتے کہ بھئی اب ٹھیک کرو نا, اب کرپشن روک دی, ہمارے لیڈرز بھی آپ نے جیلوں کے اندر ڈال دیے, اب آپ بڑے ایماندار بھی آگے, دنیا آپ کے ساتھ چلنا بھی چاہ رہی ہے, آپ کی کریڈیبلٹی بھی بڑی ہے, تو اب تو پاکستان کے حالات بہتر, ہم نے یہ سوال کرنے تھے. لیکن ان گوئبلز نے ایسا پروپیگنڈا شروع کیا ہوا ہے کہ یہ پیچھے سے ہمیں نکلنے نہیں دے رہے. اور ڈاکٹر صاحب میں یہی بات کر رہا تھا کہ اگر تو ادارے ہیں, اداروں کو اپنا کام کرنے دیں. آج سوال یہ ہے کہ کیا پارلیمان اپنا کام کر رہی ہے, عدلیہ وہی کام کر رہی ہے جو اسے کرنا چاہیے, اور کیا حکومت گڈ گورننس دے پا رہی ہے؟ میرا سوالات یہ ہیں. اگر ہم اس طرف سے چلیں گے تو پھر تو ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے خلاف اٹھنے والی ہر آواز اور آپ سے کیا جانے والا ہر سوال جو ہے اس کی گردن دبا دی جائے اور اسے ختم کر دیا جائے, تو پھر یہ فاشسٹ نظام کتنی دیر تک چلے گا؟ آپ کا پوائنٹ آ گیا, یہ نہیں ہو سکتا کہ اس ملک کے اندر جویریہ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں, پھر افنان صاحب کی طرف بھی جاؤں گی. جی دیکھیں ماریہ, ایک چیز میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ جب بھی کسی پہ کوئی الزام لگتا ہے تو اس کا جواب یہ نہیں ہوتا کہ آپ واپسی میں الزام لگائیں. اس کا جواب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بتانا ہے کہ یہ میں یہاں پہ ٹھیک ہوں اور میں یہ اس وجہ سے ٹھیک ہوں. یہ عوام کی عدالت کی بار بار بات کرتے ہیں. میں آئی ریپیٹ کہ کورٹس, اور خود بھی انہوں نے ابھی مانا کہ کورٹ میں جائیں. اسی طرح آپ نے ڈیلی میل کی بات کی, وہاں پہ بھی جائیں. ہم نے کچھ غلط کیا, ہم پہ بھی کیسز کریں, کسی کو نہ چھوڑیں. میں تو کہہ رہی ہوں اگر آپ لوگوں کو شکایات ہیں تو پلیز, اور احتساب بھی ہونا اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے, سب کا ہونا چاہیے. اور ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ادارے آزاد ہیں, اور اداروں کو اتنا مضبوط بنائیں کہ کل کو کوئی بھی نہ بچے, کوئی ذرا سا پتہ بھی ہلائے تو ٹھیک ہے. بس لیکن اس وقت لگ نہیں رہا کہ ادارے مضبوط ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سارا معاملہ دوسری طرف لے گئی ہیں, معاملات کنٹروورشل اور ادارے روز بروز کنٹروورشل زیادہ ہو رہے ہیں. پروڈیوسر صاحب اگر سنوا سکیں شہباز شریف صاحب نے, کیونکہ ہم یہ بات ہو رہی ہے کہ جی کورٹ کیوں نہیں جا رہے, تو چلیں یہاں کی کورٹس پہ تو اگر اعتبار نہیں ہے یا اعتبار اٹھ گیا ہے نون لیگ کا, تو سوال یہ ہو رہا ہے کہ برطانیہ کی کورٹس میں کیوں نہیں جا رہے. شہباز شریف صاحب نے آج کیا بات کی, اور بلکہ پہلے اگر سنوا دیجئے کہ جو شہزاد اکبر صاحب ہیں انہوں نے کیا کہا, اور پھر شہباز شریف صاحب نے کیا کہا, ذرا دونوں سنوا دیجئے. شہباز شریف صاحب نے ایک اپنی شوبدہ بازی آج دکھائی. جو ایرا کی کچھ پیمنٹس میں نے دکھائی تھی ایک اپنی پریس کانفرنس میں, اس کا ابھی تک کوئی اسپیسیفک جواب نہیں آیا. جذبات کا سہارا چھوڑیں, اور میں آپ کو حفظ ما تقدم کے طور پہ بتاتا ہوں کہ نوٹس سے بھی کام نہیں چلے گا. وہ جو وکیل کے تھرو نوٹس بھیجنا, میں خود وکیل ہوں, آپ میرے پاس آئیں, میں صبح ہی آپ کو ایک نوٹس لکھ کے دے دوں گا. نوٹس سے کام نہیں چلے گا, عدالت سے نوٹس آنا چاہیے. آپ نے وکلا سے مشورہ کیا ہے, آپ کے وکیل نے معذرت کر لی ہے کہ کوئی کیس بنتا نہیں ہے. شہباز شریف صاحب, آپ کے لیے میں ایک ہفتہ چھوڑے جا رہا ہوں. اگلے ہفتے میں مزید انکشافات کروں گا, لیکن اگلے ہفتے جمعرات ہی سمجھ لیں. زلزلہ زدگان اور ایرا کے حوالے سے جو مجھ پر الزام لگایا گیا, یہ بدترین وار ہے عمران خان کا
میرے خلاف اور اس کے ساتھیوں کا، اور پھر کہتے ہیں کہ شہباز شریف جائے. الحمدللہ میں لندن کی عدالت میں جا رہا ہوں انشاءاللہ. میرے ہاتھ میں بڈیرا آ گیا ہے، اور اگر برطانیہ کی عدالتوں میں خدا نہ خواستہ سزا اپنا فیصلہ میرے خلاف آیا تو میں پوری قوم سے معافی مانگ کر میں سیاست سے اپنا کنارہ کش ہوں گا اور ہر قسم کی سزا قبول کروں گا. بٹیرا ہاتھ آ گیا تو پھر انتظار کس چیز کا ہو رہا ہے؟ نہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں عدالت میں جا رہا ہوں اور وہ عدالت میں جائیں گے. انہوں نے بڑا آپ کے سامنے فرملی والی بات کہی ہے، تو میرا نہیں خیال اس میں کوئی اس کو ڈفرینٹلی ریڈ کرنا چاہیے، اور یقین ہے کہ عدالت میں جو ہے وہ ہم انوسنٹ ہوں گے. اب پاکستان کی عدالتوں کی جو آپ نے بات کی اس کے اندر دیکھیں ایک بات ابھی آپ کے سامنے ہے جو ارشد ملک صاحب کا واقعہ ہے، اگر اس کو دیکھنے کے بعد تو آپ کا جو ہے وہ ظاہر ہے کانفیڈنس شیک ہو جائے گا، اور ہونا بھی چاہیے کہ اگر معاملات اس طرح پاکستان میں چلائے جا رہے ہیں تو ظاہر ہے اداروں پہ آہستہ آہستہ اعتماد جو ہے وہ کم ہوگا. میرا خیال ہے لیکن کیا اعتماد کیوں کم ہوگا؟ اب ایک ویڈیو آئی، آپ نے اپنی سائٹ جو ہے وہ پریزنٹ کی، دوسری سائٹ سے اپنی سائٹ جو ہے وہ پریزنٹ ہو رہی ہے، وہ کورٹ آف لاء میں جا رہے ہیں، وہ ان لیگل پلیٹ فارمز کو جو ہے وہ اویل کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہم نہیں جائیں گے، پہلے کہا جائیں گے جائیں گے جائیں گے، ابھی بھی کہہ رہے ہیں جائیں گے لیکن جا نہیں رہے. تو مطلب وہ لگ نہیں رہا کہ آپ نے اس پہ کوئی لیگل ریمیڈی کی طرف جا رہے ہیں، آپ اپنا کیس میڈیا میں کھیلنا چاہتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ٹی وی پہ آ کے والی بات بولی کہ جج نے مجھے کہا کہ ابھی تم کدھر باہر جا رہے ہو کیا کہتے ہیں دھرنوں میں، تم میرے پاس آؤ میں تمہارا مسئلہ حل کر دیتا ہوں. یہ ریکارڈ پہ ان کے کیا کہتے ہیں اسٹیٹمنٹ ہے. اگر یہ اسٹیٹمنٹ سامنے رکھی جائے جو ارشد ملک صاحب کا واقعہ وہ سامنے رکھا جائے تو بندہ 10 دفعہ سوچے گا کہ میں ان کورٹوں میں جسٹس قیوم صاحب بھی بیچ میں کہیں رکھ لیے. چلیں وہ تو وہ پلیز ضرور ان کو ایڈ کیا کریں نا، ان کو نہ چھوڑا کریں نا، ایڈ کر لیا جائے 2006 میں. اچھا میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ دیکھیں یہ سامنے رکھتے ہوئے جو ہے وہ معاملہ آپ کے سامنے میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں اداروں کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ جو جس کا کام ہے وہ کرے. اگر دوسرے کا کام کرے گا تو بدنامی تو ہوگی اور لوگوں کا جو ٹرسٹ ہے وہ بھی بہت زیادہ کم ہو جائے گا. اور اگر اس طرح ہم معاملات چلائیں گے اپنے تو ملک اب کوئی ٹائم فریم ہے کہ شہباز صاحب کا بھی بٹیرے کو لے کے جا رہے ہیں کورٹ میں؟ دیکھیں میں نے ایگزیکٹلی لائر سے ان سے پوچھا تو نہیں ہے لیکن میرا خیال ہے کہ ودن نیکسٹ 2-3 ویکس جو ہے وہ 2 to 3 weeks کیونکہ ذرا کیس بلڈ کا اس طرح تو نہیں ہوگا نا آپ لائر کے پاس جائیں گے وہ کہے گا ہاں میں انتظار آپ کا کر رہا تھا آج چلے کورٹ. نہیں وہ تو آپ نے کہا نا لیگل ٹیم بھجوا دی ہے آپ نے، وہ تو ذرا وہ مشاورت چلے گی، پتہ نہیں اب گئی بھی ہے کہ نہیں، سارا کچھ نہیں بالکل گئی ہوگی. شہباز شریف صاحب اتنا فرملی کہہ رہے ہیں آپ دیکھیے گا ہوگا انشاءاللہ. چلیں دیکھتے فرملی. ویسے بہت ساری چیزیں انہوں نے پہلے زرداری صاحب کے حوالے سے بھی کہی ہیں، پھر دوستی ہو جاتی ہے، پھر کیا ہو جاتا ہے، چلیں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن بیرس صاحب آپ کی طرف آؤں گی، جو آپ اداروں کے بھی بات ہم کر رہے تھے کہ ادارے جو ہیں وہ مزید کنٹروورشل جو ہیں وہ بنتے جا رہے ہیں. اب یہاں پہ ارشد ملک صاحب کی ویڈیو کا اگر آپ دیکھیں تو کس طرح اس میں تیزی سے جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. دوسری سائڈ پہ یہ بھی احتساب عدالت کے ایک جج ہیں جو احتساب ادارے کو جس کو ہیڈ کر رہے ہیں ان کی ویڈیو آتی ہے اور اس پہ حکومت بھی خاموش ہے اور اس پہ خود جو جج صاحب ہیں وہ بھی خاموش ہیں، وہ بھی کچھ نہیں بول رہے. اس سے کتنے ادارے کمپرومائز ہوتے ہیں، کنٹروورشل بنتے ہیں؟ ہو چکے ہیں. اب ان کی مزید دیکھیں جب آپ ملک اور ملکی ادارے ویڈیو گیمز کے ذریعے چلانے لگیں گے، اور یہ ویڈیو گیمز بنانے کی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ جب یہ تماشا آپ ملک کے اندر لگائیں گے تو ملک کیسے آگے بڑھے گا. اچھا اب یہ ویڈیوز آ چکی ہیں، آپ بارہا ایک بات پی ایم ایل این سے کہہ رہی ہیں کہ وہ اس ایشو کو انہیں لے کے جانا چاہیے، لیکن میں سمجھتا ہوں ایز اے لائر بھی کہ اب 2 فورمز اس کی پہلے ہی وہاں پہ سنوائی ہو رہی ہے. سپریم کورٹ بھی اس کے اندر اس کی پٹیشنز جا چکی ہیں، وہ بھی اس مسئلے کو دیکھ رہی ہے، اور ہائی کورٹ بھی سپٹمبر سے اسے جو میاں صاحب کی اپیل ہے فلیگ شپ ریفرنس میں اسے اس اپیل کے اندر اب یہ ریکارڈ کا حصہ بن چکی ہے. یہ کیسٹ قطع کلامی کی معافی بیرس صاحب، میں اس لیے بار بار پوچھتی ہوں کیونکہ میں ہر روز اپنے پروگرام میں آج کل یہی کہہ رہی ہوں کہ روز ہمیں بتایا جاتا ہے کہ خدا نہ خواستہ میاں صاحب کتنے علیل ہیں، روز ان کی طبیعت جتنے دن وہ جیل میں گزاریں گے کتنی خرابی آ رہی ہے. اس کانٹیکسٹ میں پوچھا جا رہا تھا کہ پھر جلدی تو جو ہے وہ نون لیگ کو ہونی چاہیے نا کہ جلدی سے اس کو لے کر جائیں، اس پہ کوئی کام ہو تاکہ میاں صاحب کے لیے جیل کے دروازے کھلیں بقول ان کے کہ کھل جانے چاہیے اس کے بعد. دیکھیں ڈاکٹر صاحب میرا ایک اپنا یقین ہے کہ میاں صاحب اگر سیاسی قیدی ہیں جو کہ وہ ہیں اور وہ وزیر اعظم بھی رہے ہیں تو پھر میاں صاحب کو قید بالکل وہ بیمار ہیں، ہم لوگ ان کی صحت کے لیے دعا گو بھی ہیں، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری زیادہ بیمار ہیں ان سے. لیکن بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی قیادت کو ذرا اور میں سمجھتا ہوں کہ جرأت مندی اس وقت پی ایم ایل این کی قیادت میاں صاحب ہوں یا مریم بی بی او دکھا رہے ہیں، تو میرے خیال سے اب یہ تھوڑا مہینوں کی اگر بات ہو تو یہ جرأت کے ساتھ ہی گزارنے چاہیے، اور جتنا وہ اب اگر جیل کے اندر ٹائم گزاریں گے تو ان کی سیاسی مقبولیت
प्लस नहीं होगी, मल्टीप्लाई होगी, और उन्हें इस चीज़ को देखना है क्योंकि सितंबर के अंदर आ रहा है मामला बहरहाल, और उसे अपील के अंदर इन्हें अपने सारी चीज़ों को लेके रखना है। लेकिन बात ये है कि वो आपने नैब के चेयरमैन की बात की थी, वो आई, उसके बारे में कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई जिम्मेदारी अदा हुई, किसी इदारे की तरफ से कोई अदा हुई? अब एक ऐसा चेयरमैन नैब हो जिसके एक मुलजिमा उसके सामने आए और उसकी बनाई हुई वीडियो मार्केट में आ जाए, और फिर साथ ये धमकी भी आ जाए कि अगर मेरे पास और भी वीडियोज़ हैं और उसके असरात और होंगे, तो उसके फौरी बाद हम देखते हैं कि गिरफ्तारियों में अपोजिशन की विच हंटिंग, एक ऐसी स्पीडी उसका काम शुरू होता है कि कोई बंदा जो भी बोलता है वो पकड़ा जाता है, या जो आवाज़ उठाता है वो गिरफ्तार हो जाता है। तो इससे तो समझ आती है कि एहतसाब क्या है। दूसरा, ये जो वुज़रा हैं और हरकारें हैं, दूसरों को तो कहते हैं आप अदालत में चले जाएं, अगर आप बेगुनाह होंगे तो आप बाहर आ जाएंगे। ये एक तमाशा है। हम लोग 12 अदालतों में गए हैं, हम बेगुनाह थे लेकिन हमें फांसी लगी, हम बेगुनाह थे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का आज कथा कलामी की माफी, इन्हीं अदालतों से आपको रिलीफ भी मिली है। बिल्कुल, बहुत दफा इन्हीं अदालतों से आपको रिलीफ भी मिली है। मैंने डॉक्टर साहब जो बातें की हैं, हमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस में आप क्या रिलीफ दे सकती हैं, या ये इदारे क्या रिलीफ दे सकते हैं? मैं वो बातें उठा रहा हूँ जो पाकिस्तान के इदारे, एज ए लॉयर मैं कह रहा हूँ कि हमारी सुप्रीम कोर्ट के चेहरे के ऊपर वो एक धब्बा है, उसे जुडिशल मर्डर कहते हैं, उसे एड्रेस हमें करना है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आज भी इंसाफ के मुंतज़र हैं रियासत से, और अदलिया जिस तरह नहीं कर रही उनके सामने है। इसी तरह प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने 12 साल जेल काटी, वो 12 साल जाए, उसके बाद 12 केसेज हैं। हम फिर भी नहीं कहते, हम इदारों पे कोई दुश्मन तराजी नहीं करते, हम उनके सामने सर झुका के खड़े हैं। उसी अरशद मलिक के बारे में जो मुतनाज़ा हो चुके थे, जिनकी वीडियो आ चुकी थी, उसके सामने प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी और मोहतरमा फरियाल तालपुर पेश हुई और हमने उन्हें कोई एतराज़ नहीं किया। चले, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है कि जो राइट कवानीन है, ठीक है, फिर मेरी दफा ब्रेक आ जाती है। इतना लंबा टाइम मिल गया इस दफा, तो आपको बोलने भी नहीं दिया। थोड़ा मुझे बोलने दिए, मुझे ब्रेक लेने दें, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। मुझे एक सभा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर अदालतें अपना काम नहीं करेंगी तो बेहतरी नहीं आएगी। इस मुल्क के अंदर हर इदारे को अपना काम करना है, और अगर आप कंट्रोल्ड इदारों के जरिए रियासत को चलाना चाहेंगे तो फिर आगे पॉइंट आ गया, डेड एंड है, आगे नहीं बढ़ा जा सकता। आगे डेड एंड है। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जवेरिया साहिबा, अब जो मसला चल रहा है, ठीक है, अरशद मलिक साहब पे क्विक एक्शन जो है वो हो रहा है, सब कुछ जो है वो तेज़ी से नज़र आ रहा है। एक वीडियो आई थी हमारे जो नैब के जो हेड हैं उनकी भी आई थी, जावेद इकबाल साहब की एक वीडियो आई थी, उसमें हुकूमत भी खामोश है, उसमें हर चीज़ जो है वो उसी तरह उस इंटरव्यू के मुताबिक जो है वो प्रूव हो रही है। पहले इंटरव्यू आया, फिर वीडियो आई, हुकूमत उस पर कुछ नहीं कर रही, और उसके बाद एक अपोजिशन के जो लीडर्स हैं उनकी गिरफ्तारियों में तेज़ी आ रही है। तो इदारा इतना कंट्रोवर्शियल हो रहा है, क्यों नहीं आप कर रहे हो उस पर इन्वेस्टिगेशन? पता तो करें क्या। देखिए मेरी बात सुने मारिया, बात ये है कि ये वीडियो हो या वो वीडियो हो या माजी की कोई और वीडियोज़ हों, जिस भी इदारे के बारे में जब चेयरमैन नैब की ये वीडियो आई थी तो बाकायदा उन्होंने नैब ने पूरे ने अपना एक पूरा स्टांस भी दिया, उस सारा केस इनके सामने, ये जो कह रहे हैं ना कि मुजरिमा की वो आई, वो सारा केस उन्होंने अवाम के सामने रखा। एक इदारे पर इल्ज़ाम लग रहा है, वो आज़ाद इदारा है, वो अपना जवाब खुद दे, हम उसके बारे में जवाब क्यों दें? दूसरी बात ये, जैसे जज साहब की बात है, जज की सवाल आ रहा है, मेरी बात सुनिए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, अब जज साहब की बात, अगर अरशद मलिक साहब की बात है, तो हमने पहले दिन से ही ये कह रहे थे कि ऑडिट कराएं, हमने ये तो नहीं कहा कि हमने करना है, भाई वो करें, उन्होंने बड़ा अच्छा एक्शन लेंगे। नहीं, फिरदौस साहिबा ने कहा था कि वो तो ऑडिट होगा तो पता चलेगा, इसका होना चाहिए, करवाएंगे। ये प्रोड्यूसर जरा वो ढूंढिए और सुनवा दीजिए जरा। वो ढूंढ ले, मुझे तो याद नहीं पड़ता। स्पोक्सपर्सन मेरे साथ बैठ के कह रहा है, दूसरी बात ये है, राइट आफ्टर द प्रेस मैंने वो दोनों, क्योंकि वो साथ साथ चल रही थी, मैंने सुनी थी। फिर अभी ये भी दोनों बात कर रहे हैं, इदारों को मलाइन करना तो ये PMLN ने कब से शुरू किया हुआ है, अब से तो नहीं शुरू किया हुआ। और जब भी ये डिसीजंस, इन्हीं इदारों से इन लोगों को रिलीफ भी मिलता रहा है, इन्हीं इदारों से जब रिलीफ नहीं मिलता तो ये कंट्रोवर्शियल हो जाते हैं। ये बात मेरी तो बिल्कुल समझ में, मेरी तो सोच में नहीं आती है ये बात कि नहीं। और फिर हर बात में
عمران خان، بھائی عمران خان آپ کے حواس پہ اتنا زیادہ طاری ہو گیا، آپ کو فوبیا ہو گیا عمران خان کا، آپ کو کیا ہو گیا؟ آپ لوگ اپنی صفائی دیں، آپ لوگ صرف یہ بتائیں. اور میں ایک اور چیز ضرور کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ماریا، اگر کوئی پرائم منسٹر رہ چکا ہے یا کوئی پریزیڈنٹ رہ چکا ہے یا کوئی کسی بھی عہدے پہ رہ چکا ہے، اگر وہ پورے پاکستان کے بھی ووٹ لے کے آ کے اس عہدے پہ بیٹھا ہے نا، لیکن آ کے اس نے کوئی جرم کیا ہے، تو تعمیرات پاکستان کے تحت جو بھی اس پہ فرد عائد ہوتی ہے وہ اس پہ ہوگی، اس کو سزا بھی ملے گی، اس کو کیس بھی بھگتنا پڑے گا. ایسے نہیں ہوتا کہ جی پرائم منسٹر کو پکڑ لیا، صدر کے بارے میں کیس بنا دیا، یہ نہیں ہوتا. تو شہباز صاحب نے تو سڑکوں پہ گھسیٹنا تھا، شہباز صاحب بھی اور فورا چینج آج انہوں نے شکر ہے یہ نہیں کہا کہ میرا نام بدل دینا. مشرف کا دور بھگتایا اور ہماری حکومت واپس آئی. آپ نے کیا کیا؟ آپ بتائیں. آپ نے 22 سال آپ کا جو لیڈر ہے وہ کس کس کے ساتھ گھومتا نہیں رہا، تو آپ چھوڑ دیں. ہمارے لیڈر کو تو مشرف کے دور میں بھی موقع ملا تھا لیکن اس نے کمپرومائز نہیں کیا. ہمارے لیڈر نے تو بالکل کمپرومائز نہیں کیا اپنے اصولوں پہ. اور مجھے وزیر اعظم بنا دے گا، میں وزیر اعظم بناتا تو آپ یہ جو بھی کہہ رہے ہیں میں ساتھ تھیں، آپ الیکشن میں ان کے ساتھ تھے. کون تھا عمران خان؟ ان کو مل گیا، پروڈیوسر صاحب کو مل گیا. سنوا دیں پروڈیوسر صاحب ذرا سنوائیے. سمسام بخاری صاحب بھی جو کہ وزیر اطلاعات پنجاب ہیں اور فردوس صاحبہ بھی، دونوں کا سنوا دیجئے. ضروری ہے کہ اس کا فرینزک آڈٹ ہو، حکومت تحقیقات کرے گی. ایک تو ڈیسیژن یہ ہے حکومت کا کہ فورنزک آڈٹ تو اس ٹیپ کا ہونا چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو. ہونا چاہیے نا، انہوں نے بولا ہے ہونا چاہیے. اور فردوس صاحب نے کہا ہے کہ حکومت تحقیقات کرائے گی. حکومت آپ نے بات سمجھے نا، ایک ہی اسی نے کرنا ہے، اسی نے کرنا ہے. حکومت نے سپورٹ کرنا ہے. چلے آپ کہیں گی تو وہ کرے گا نا. ہم نے ابھی سنی ہے نا، اپنی مرضی کے مطلب نہیں نکالتے نا، حکومت اس دن سے یہی کہہ رہی ہے کہ کرنا چاہیے. اب آپ ان کے ادارے جی جی سنائیں. شہزاد اکبر صاحب سے جب پوچھا کہ فردوس صاحبہ نے یہ بات کیوں کی ہے، کیونکہ انہوں نے اس کے بعد کہا کہ جی انڈیپینڈنٹ یہ جوڈیشری کے اس میں، تو انہوں نے کہا وہ خود ساختہ آ کے بات کرتی ہیں. یہ ریکارڈ کا حصہ ہے، آپ نکلوا کے دیکھ لیجئے. ٹھیک ہے، تو اس کو چھوڑیں. چلے اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ادارہ بھی جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے، آٹونومس ہے، اس سے کوئی چیزیں جو ہیں وہ کنٹروورشل نہیں ہو رہی، جبکہ ایک ملزمہ کا کیس ان کے پاس تھا، اس نے الزام لگایا. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ نہیں تو چلیں نہیں. اس کے بعد جو چیزیں انٹرویو میں کہی گئیں اسی طرح گرفتاریاں ہو رہی ہیں، تیزی آ گئی گرفتاریوں میں. وہ بھی آپ کو کوئی چیز اچانبے کی بات نہیں لگ رہی. شاہد خاقان صاحب نے جو 4 دن پہلے اپنی پریس کانفرنس میں کھڑے ہو کے سپریم کورٹ کے اوپر الزام لگایا، کیا وہ ٹھیک تھا؟ مریم بی بی ٹویٹر پہ بیٹھ کے دھمکاتی ہے اداروں کو، کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا بلاول صاحب رانا ثناءاللہ کے لیے کیمپین کریں گے ان کو بچانے کے لیے؟ یہ ٹھیک ہے؟ کیا ہے؟ وہ تماشا ہے. یہی تو مزیدار بات ہے. دونوں بہن بھائی جب سے بنے ہیں تو بڑی. جس وقت جج صاحب کا کیس گیا ہے عدالت میں تو اس وقت انہوں نے کہا کہ جی جج کو تو بھیج دیا. نواز شریف آج بھی جو ہے وہ جیل میں ہے، وار انصاف. اس کے بعد انہوں نے بات کی کہ جی یہی جج ہیں، 4-5 جج ہیں جو کہ نون لیگ کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. یہ ان کی ٹویٹ ہے ٹویٹر پہ. آپ مجھے ایک بات بتائیں، کیا ہمارا ہر کیس جو ہے انہی 4-5 ججوں کے پاس نہیں جاتا ہر دفعہ؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ کیا ان ججوں سے آپ کو ریلیف نہیں ملی ہے؟ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ 17 جج ہیں سپریم کورٹ کے، کیا وہی 5 ہر دفعہ ہمارے فیصلے کریں گے؟ آپ عدم اعتماد کر دیں کہ جی ہمیں نہیں چاہیے. ہم ابھی کچھ بھی نہیں کر رہے، تمہاری اتنی شامت آئی ہوئی، اگر ہم کچھ اور کہہ دیں گے تو اور مسئلہ. شان کی گستاخی میں کیا کہتے ہیں. مجھے آپ ایک بات بتائیں، کوئی کرپشن کا کیس نہیں ہے، کوئی غلط کام نہیں ہے، اٹھا کے ساری اٹھا کے بند کر دیا ہے. گزارش سنیے، محمد بشیر صاحب پہ آپ کو کانفیڈنس نہیں تھا تو ارشد ملک صاحب کی کورٹ میں آپ گئے، ایسا ہی ہوا نا؟ بالکل. اگر آپ کو پرابلم ہے ان ججز کے ساتھ تو آپ جا کے کہیں کہ جی ہمیں کانفیڈنس نہیں ہے، تو آپ کو آئین بھی نہیں. تو ہم آپ کے سامنے ارشد ملک صاحب کے ساتھ کیا ہوا، اس کے بعد ہمارے پاس کہاں سے کانفیڈنس آئے گا؟ اگر یہ ویڈیو جو ہے، یہ تو خالی ایک ویڈیو آئی ہے سامنے، اگر جو تمام ایویڈنس ہے وہ سامنے آ جائے جو اس ملک میں ہو رہا ہے، جو اس ملک کی ہسٹری رہی ہے، تو کوئی بھی نہیں کیا کہتے کرے گا. اگر پاناما کی ججمنٹ جو ہے وہ اب بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ آ سکتی ہے تو پھر انصاف کا معیار آپ سوچ لیں گے کیا ہوگا. معاملہ کہاں سے چلا تھا جا کے کہاں ختم ہوا؟ پلیز سوری ٹو انٹرپٹ، مجھے صرف ایک بات کا جواب دے دیں کہ جب آپ ادھر شفٹ کرایا کیس اس وقت بھی، اور یہ
کب سے بات چیت ہو رہی ہے نا, یہ جو 3-4 کیریکٹرز کے نام ارشد ملک کے ساتھ لیے جا رہے ہیں, کوئی یہ 1-2 دن کی تو بات نہیں ہوگی. پھر جب ویڈیو آپ کو مل گئی تھی تو پھر جب آپ پہلے اپیل میں گئے تھے آپ نے اس وقت اس کو کیوں نہیں استعمال کیا؟ دوسری بات یہ وہ پتہ نہیں اب خیر اب سٹینس چینج ہو گیا. دوسری بات یہ کہ اچھی بات ہے, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ اب عدلیہ کے اب تو یہ عدلیہ پہ آ گیا نا کہ انہوں نے کیسے اس چیز کو کلیئر کرنا, اور اچھی بات ہے کہ انہوں نے اتنا کوئک ایکشن لیا, ارشد صاحب کو سائڈ پہ کیا, ہم تو اپریشیٹ کر رہے ہیں. انہوں نے بعد میں بھی انہوں نے لیکن اس طرح کرنا کہ انہی لوگوں سے آپ کو جب ریلیف ملے تو آپ کو اچھا, اور پھر بڑے میاں صاحب بریف کیس بھجوا رہے ہیں, چھوٹے میاں صاحب ڈکٹیٹ کر رہے ہیں جسٹس صاحب کو, اور میڈم نے جو ویڈیو بنا لی ہے, تو یہ اداروں کے ساتھ آپ کیا کرتے ہیں؟ عمران خان صاحب نے کوئی اور نیا طریقہ نہیں صاحب نے اداروں کے بارے میں جو باتیں کی ہیں, روایتی ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں, عمران خان صاحب نے باتیں کی ہیں وہ میں دہراؤں کہ انہوں نے کیا کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کیسے سیاستدانوں کا آگے لے کے آگے کیسے کیا کہتے ہیں بیرسٹر صاحب بیچارے پھر کہہ رہے ہیں مجھے. ایک اور چیز ہے, میں لائر نہیں ہوں, بیرسٹر صاحب بیٹھے ہیں, شاید میں نے ایک بات یہ بھی کرنی ہے کہ اس ویڈیو سکینڈل کا جو بھی آگے اس کا ہوتا ہے نتیجہ نکلتا ہے جس جو بھی منطقی, لیکن یہ جو کیسز ہیں ان پہ تو اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا. ایک کیس ہے اور بیرسٹر صاحب مجھے بتائیں, ڈائریکٹ اثر پڑے گا وہ کیس ہی ہو گیا. بیرسٹر صاحب جی میں ڈاکٹر صاحب بتاتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے, یہ بات ہے, دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی یہ دونوں معاملات سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ اسلام آباد کے اندر ہیں. جب یہ ہوگا, اور بہتر موقع ہے پی ایم ایل این کے لیے کہ ان کی جو اپیل ہے اس کیس کی احتساب کورٹ کی, وہ اپیل ادھر موجود ہے. اب وہ جج جب اپیل سنیں گے اور یہ ساری چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہیں, میرے خیال میں اگر وہ سمجھیں گے کہ فیصلے میں کچھ غلطی ہے, میرا زیادہ امکان یہ ہے کہ اس فیصلے کو وہ درست کریں گے. ان کا اختیار یہ بھی ہے کہ وہ اس کو ریمانڈ کر دیں اور دوبارہ ٹرائل کے لیے احتساب کورٹ کے کسی جج کے پاس بھیج دیں. لیکن اپیل کے معاملے پہ میرا پھر بھی خیال یہی ہے کہ کیونکہ یہ اپیل کے نیچے سے ٹرائل ہو چکا ہے, تو کوئی اگر انہوں نے ریلیف دینا ہوگا میاں صاحب کو تو وہ ہائی کورٹ سے مل جائے گا. اور جہاں تک کیسٹ کا معاملہ رہا, ریکارڈنگ کا معاملہ رہا, وہ سپریم کورٹ کے اندر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک دوسرے کے اوپر یہ الزام تراشی سے اب نکل آنا چاہیے کہ یہ کیسٹ کیوں آئی. دیکھیں بہرحال سیاسی طور پہ اس کیسٹ کا فائدہ پی ایم ایل این کو بہت ہوا ہے. اگر میری بات سن لیں گی, دیکھیں اگر میری بات سن لیں گی پلیز, اگر یہ کچھ بھی ہو سیاسی طور پہ, آپ لوگ بھی روز جو یہ پریسرز آپ کے آتے ہیں وزراء کے, آپ تو حکومت ہے نا, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے خلاف کوئی کیس ہے کرپشن کا تو آپ پریسر کیوں کرتے ہیں, آپ میڈیا پہ کیوں آتے ہیں؟ آپ تو عدالتوں میں جائیں, نیب آپ کے کنٹرول میں ہے, اور ان چیئرمین نیب کو بڑی عادت ہے وزیر اعظم ہاؤس کے لال لال صوفوں پہ بیٹھنے کی, اور معاون خصوصی احتساب کی قیادت میں وہ آ کے وزیر اعظم سے ملنے بھی آ جاتے ہیں. تو آپ گھبراتے کیوں ہیں ہمارے خلاف؟ تو آپ الزامات نہیں, اگر اتنا انفارمیشن آ گئی ہے ایرا کی ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا, آج بھی پریس کانفرنس ہوئی, تو یہ کیوں نہیں لے کے جا رہے ہیں؟ اب میں وہی بات کرنے لگی ہوں نا, پہلے تو آپ لوگوں پہ آلریڈی اتنے کیسز ہیں کہ ہمیں جانے کی فی الحال ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں تو جو نئی انفارمیشن مل رہی ہے اب ہم جائیں گے, وہ جو ساری چیزیں کٹی, شہزاد صاحب نے بھی آپ کو بتایا, اب جو ہم نے میری بات سنیے نا جی, میری بات سنیے کہ یہ جو کیسز ہیں نا یہ پرانے ہیں, یہ ہمارے نہیں ہیں. ہم تو اب آگے دیکھیں گے کہ ہم نے جب آگے تحقیقات ہوں گی اس میں کیا ہوگا. انفارچونیٹلی پروگرام کا وقت بیرسٹر صاحب ختم ہو گیا ہے. آپ کا بہت شکریہ جویری, آپ کا بہت شکریہ, اور افنان بھائی آپ کا بہت شکریہ کہ پروگرام کے لیے وقت نکالا. لیکن اس پوری ڈیبیٹ میں جو سب سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے وہ پاکستان کے اداروں کو ہو رہا ہے, وہ پاکستان کا ہو رہا ہے. We'll see you on Monday. Good night and Allah Hafiz.